بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ دوستو یہاں پر آپ کے ایک اہم اور تازہ ترین بریکنگ نیوز سے آگاہ کر دیں کہ پاکستان میں ایسا ہائی الرٹ پہلے کبھی نہیں دیکھا گیا جو اس سال اگست کے مہینے میں جاری کیا گیا ہے۔ تو ناظرین میں آپ کو مکمل تفصیل کے ساتھ بتاتا چلوں کہ پاکستان میں کتنا بڑا خطرہ لاحق ہو سکتا ہے، لیکن اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ جی ہاں، وقت ضائع کیے بغیر ہم بڑھتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ ناظرین آپ کو تفصیل کے ساتھ بتاتا چلیں کہ پاکستان کے محکمہ موسمیات نے ہائی الرٹ جاری کیا ہے کہ 17 اگست کے بعد پاکستان کے شہر گجرات میں ایک بہت بڑا ریت کا طوفان داخل ہو سکتا ہے، جو کہ ابھی پاکستان کے شمال میں واقع انڈیا کے شہر راجستھان میں آیا ہوا ہے اور ہو سکتا ہے کہ 17 اگست تک پاکستان میں بھی داخل ہو جائے۔ اس لیے محکمہ موسمیات نے سب کو آگاہ کر دیا ہے کہ پاکستان میں اگلے آنے والے چند دن انتہائی اہم ہو سکتے ہیں۔ محکمہ موسمیات نے مزید بتایا ہے کہ طوفان کی سپیڈ 160 کلومیٹر فی گھنٹہ ہو سکتی ہے، جو کہ کسی بھی ناگوشوار واقعہ کے لیے پیش آ سکتی ہے۔ مزید ویڈیو جاننے کے لیے ہمارے پیج پر وزٹ کریں۔ تب تک لیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔